بريشر البودي تي اسا واسا ثبوت هاي بلس سوه غوتا سبا مشغول بيكون نو لاكي داي تاغشن پوشتاو تاغشن پوشتاو تا كاميرا پوشتاو توتان تاغشن پوشتاو جام هاشوي كي هايش نو سو توتان گوا هو ما كه بس ده دلائل دي گزارل نو پورتاي دي اسپا هي ان ايوان اوليو دي اوشتام هي پيسا بوجي كو جي جي دي گو هو موجا كي تي اسا اوليو دي اچھا دي هت ملب هاشي ملب هي كي اي نسات بوتو تو ووت پرائي تايا دي دي ايمان جي جي اي پرز مشرف تو ووت پرائي پارز مشرف او اتوغو ریجیکٹ ارے نے دی ہتو کاغذ ریجیکٹ ہونے ہتو نہ میں دو تو ووٹ دیتا تو جیتا رے نے صحیح مطلب ہو مطلب ہے کہ پارز مشرف ووٹ پنے کو کہتا گھر اچھا و مطلب ہے کہ ہے سایتا وا کا جیت نو بھی تی ہے سنے ہو مطلب پارز مشرف تو ووٹ دیتی نہ تو نہ میں دو دیتی ہے صحیح او چون کہ ہے مشکل کہ سوجن اوا گزارش شش کو من کہ چترالی عوام ہوتے تا واسطو سس اوا ہے اور دا خازو کو من کہ اوا نور من تو پی ٹی آئی کانڈیڈیٹ ہو دیتا یا تو چھتراری ہوتا دیتا چھتراری ہوتا دیتا پیسو دی دی بزمون مو بس بزمون مو بس یا لو تو تان جورو ہو موشان تیتی کو تا تیرین ہے کہ پیسو پیسو جورو بے زمینانی نیان تو تان ووٹو کی پراو تا تیرین ہے کہ یار تان ووٹو دی پیسو بھائی تان جورو بے زمینان تان ووٹو بے زمین چاتر ہے صفا آگی تیسو هل هو دیدی گتی اسو اس موش تا جورو بے زمینان ووٹو بے زمین تو دے کیش تو دے کیش ناری زبردست دی ہنسن پی کے ونلو مدد جی کایو چے حاجی صاحب مقابلہ بہ نہ کایو چے جاویتو مقابلہ بہ نہ وا کایو سب شا کوری کو ہے ہے چلن تا نو انٹرویو شیر اسر دے کی ما جاویتو سو مقابلہ شیر تا خیالا سر جی ما ما اس ہے کہ نہ کیا دی کینڈیڈیٹ کے مقابلہ آ رہے چاہے سے قومیہ کوئی ہیں سے صوبائیہ کوئی ہیں پی ٹی آئی کینڈیڈیٹ سے مقابلہ کوئی اچھا پی ٹی آئی سو کینڈیڈیٹ پی ٹی آئی خود کو پی ٹی آئی سو مطلب خود تمام کینڈیڈیٹ کا دی کہہ رہے ہیں چاہے حاجی کو ہیں چاہے جاوید کو ہیں چاہے کتاب والا کو ہیں کا دی کے کو ہیں مگر مقابلہ ہو جاتا پی ٹی آئی سو بہت زبردست درنگار ہوئی آخری کے پیغام دوستان سپورٹر بچے اب تان سپورٹر تو پیغام ہر دو من کی کندور کی ہے اور کار کرونی اب ہر سمے کی ہنون آخری انوشیر اور تان فارم و جب تک نو گانی میتان ہوستا پیسا پولنگ و جگہ خالی نو کرو میں اب تان دی ہے پولنگ اسوم جب تک ہے 45 نمبر و فارم مسپا ہوستا نو گوئی اس پا یونو نسیسی اور اس پا ووٹو پر تم تان ووٹو وال دی بہت اس پا وہ میرے بنی جائے کشت بھائی تب شکریہ پی ٹی آئی و عہدہدار خاص کری ہے بنیا بو نون موش بو بو پشتاری اس پا چقیری سیاست کوری گوین اور تجربہ کار موش بکو ہمو کیا انالیسس شیر خمخا اس پا صفن بچی نت وہ حتو غور کو بس مت خور ایجن ملاو بکا پات خور کا پارٹی عہدہدار ملاو بکا پات ہے پروگرام لدور سب شکریہ خدا یار بو مہربانی